زمین کربلا پہ جو ہوا سجدہ محبت کا. واہ کیا بات, تڑپیں گے آپ سنیے, تڑپ کے بولیں یا حسین. زمین کربلا پہ جو ہوا سجدہ محبت کا, زمین کربلا پہ جو ہوا سجدہ محبت کا, کہ زمین کربلا زمین کربلا پہ جو ہوا سجدہ محبت کا, زمین کربلا پہ جو ہوا سجدہ محبت کا, اسی سجدے سے ہم نے جانا ہے مانا محبت کا. نعرے تکبیر, نعرے رسالت. حضرات اس رات کا بہت بڑا شعر ہے, ذرا استقبال کیجئے. نعرے رسالت, ذکر شہید اعظم, عظمت امام حسین, سرزمین تہری خواجہ بھائی, زندہ باد زندہ باد. زمین کربلا پہ جو ہوا سجدہ محبت کا, زمین کربلا پہ جو ہوا سجدہ محبت کا, زمین کربلا پہ جو ہوا سجدہ محبت کا, اسی سجدے سے ہم نے جانا ہے مانا محبت کا, اسی سجدے سے ہم نے جانا ہے مانا محبت کا. اور محبتوں بھری سماعتوں کے حوالے یہ شعر پیش کرتا ہوں. حضرت حر کا موضوع اپنے ذہن میں رکھیے اور تڑپ کے سارا مجمع محبت سے بول دیجئے, یا حسین. زمین کربلا پہ جو ہوا سجدہ محبت کا, حسین پاک کے قدموں میں آ کے حر یہ کہتے تھے, حسین پاک کے قدموں میں آ کے حر یہ کہتے تھے, حسین پاک کے قدموں میں آ کے حر یہ کہتے تھے, کہ حسین پاک کے حسین پاک کے قدموں میں آ کے حر یہ کہتے تھے, حسین پاک کے قدموں میں آ کے حر یہ کہتے تھے, ادا کرنا ہے مجھ کو حق میرے آقا محبت کا, ادا زندہ باد زندہ باد. واہ کیا بات, سبحان. حسین پاک کے قدموں میں آ کے حر یہ کہتے تھے, حسین پاک کے قدموں میں آ کے حر یہ کہتے تھے, ادا کرنا ہے مجھ کو حق میرے آقا محبت کا, ادا کرنا ہے مجھ کو حق میرے آقا محبت کا, ادا کرنا ہے مجھ کو حق میرے آقا محبت کا. اور یہ بھی شعر میں عالموں کے حوالے سے پیش کرتا ہوں, ایک مرتبہ اور ذرا عالموں کے چہروں کو دیکھیے اور محبت سے پکاریے, یا رسول اللہ یا رسول اللہ. اپنے امام کو پکارے بلند آواز سے بولے, یا حسین. زمین
کربلا پہ جو ہوا سجدہ محبت کا، بدن زخمی ہے پھر بھی ابن حیدر مسکراتے ہیں، بدن زخمی ہے پھر بھی ابن حیدر مسکراتے ہیں، بدن زخمی ہے پھر بھی ابن حیدر مسکراتے ہیں، کہ بدن زخمی ہے پھر بھی پھر بھی ابن حیدر مسکراتے ہیں، بدن زخمی ہے پھر بھی ابن حیدر مسکراتے ہیں، نشہ دنیا نے دیکھا ہی نہیں ایسا محبت کا، نعرہ رسالت مسلمانہ نے ٹھہری خواجہ، نعرہ تکبیر، کہ بدن زخمی ہے پھر بھی ابن حیدر مسکراتے ہیں، نشہ دنیا نے دیکھا ہی نہیں ایسا محبت کا۔ اور یہ ایسا شعر میں ایک سے لبریز بڑا معتبر شعر پیش کر رہا ہوں، اگر واقعی آپ کے دلوں میں امام حسین سے سچی محبت اگر رکھتے ہیں، امام حسین کا درد اپنے سینوں میں اگر رکھتے ہیں، تو ارے سنیوں آپ تڑپ اٹھو گے، بہت ہی معتبر شعر میں پیش کرتا ہوں، محبت سے بول دے یا حسین۔ لگا جب تیر اصغر کے تو شاہ کربلا بولے، کہ لگا جب تیر اصغر کے تو شاہ کربلا بولے، لگا جب تیر اصغر کے تو شاہ کربلا بولے، کہ لگا جب تیر اصغر کے لگا جب تیر اصغر کے تو شاہ کربلا بولے، تجھے دیتا ہوں مولا ایک اور تحفہ محبتا، تجھے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت مسلمانہ نے ٹھہری خواجہ، نعرہ تکبیر عرض مقدس۔ لگا جب تیر اصغر کے تو شاہ کربلا بولے، تجھے دیتا ہوں مولا ایک اور تحفہ محبت کا، تجھے دیتا ہوں مولا ایک اور تحفہ محبت کا۔ اور یہ محبت ہی کا جب تذکرہ چل رہا ہے تو یہ بھی شعر محبت سے سماعت کیجئے، محبت سے بول دیجئے یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، کہ محبت سے قدر اللہ حسے شبیر نے کی ہے، محبت سے قدر اللہ حسے شبیر نے کی ہے، محبت سے قدر اللہ حسے شبیر نے کی ہے، کہ محبت سے قدر اللہ محبت سے قدر اللہ سے شبیر نے کی ہے، قیامت تک رہے گا با خدا چرچا محبت کا،
یا غوث یا غوث یہ کمیٹی کے دوسرے شخص ایسے ہیں کہ جنہوں نے نعرہ لگا دیا. ہاں اب میں یہ شعر دوبارہ پیش کر دیتا ہوں اور دیکھتا ہوں کتنے کمیٹی کے ایسے لوگ ہیں جو امام حسین کی محبت میں بالکل مل جل کر نعرہ لگاتے ہیں. میں دوبارہ پیش کرتا ہوں شعر کی قدر کیجئے, محبت سے بول دیجئے. یا حسین زمین کری بلا پہ جو ہوا سجدہ محبت کا, محبت سے قدر اللہ سے شبیر نے کی ہے, محبت سے قدر اللہ سے شبیر نے کی ہے, محبت سے قدر اللہ سے شبیر نے کی ہے, قیامت تک رہے گا با خدا چرچا محبت کا. اللہ اس کمیٹی کو سلامت رکھے اور ہر سال یہ جلسہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. محبت سے مسکرا کے بولیں. اب یہ جب انہوں نے جلسہ سجایا ہے تو میرے ذہن میں ایک شعر گردش کر رہا ہے, وہ میں جملہ تمام تر کمیٹی کے حوالے یہ شعر پیش کر رہا ہوں. اگر ان کی سمجھ میں آ گیا تو آپ دیکھ لیں گے کہ کیا سمجھا انہوں نے اور کیا آپ نے سمجھا. محبت سے بولیں. یا حسین حسین پا, کیونکہ ہمارا یقین بولتا ہے کہ جب حسین پاک کی محفل ہے تو میرے سرکار کا آنا ضروری ہے, لازمی ہے. ہاں کمیٹی والوں یہ شعر آپ کے لیے خاص طور سے. حسین پاک کی محفل میرے سرکار آئے ہیں, حسین پاک کی محفل میرے سرکار آئے ہیں, حسین پاک کی محفل میرے سرکار آئے ہیں, کہ حسین پاک سرکار آئے ہیں, حسین پاک کی محفل میرے سرکار آئے ہیں, یقیناً ہو گیا مقبول یہ جلسہ محبت. ظفر بزمی صاحب اور نزار بھائی یہ شعر دیکھیں, دوبارہ پیش کر دیتا ہوں. بالکل اب ایسا لگ رہا ہے کہ جلسہ شروع ہوا ہے شاید. محبت سے مسکرا کے بولے. یا رسول اللہ حسین پاک کی محفل میرے سرکار آئے ہیں, حسین پاک کی محفل میرے سرکار آئے ہیں, یقیناً ہو گیا مقبول یہ جلسہ محبت, یقیناً ہو جلسہ محبت کا. حالانکہ جملہ تر یہ علماء حضرات بغور سماعت کر رہے ہیں مگر ان میں سے نبید بھائی بڑی محبتوں سے سماعت کر رہے ہیں. اللہ محبت کو قبول فرمائے. محبت سے بولو. یا رسول اللہ زمین کری
بلا پہ جو ہوا سجدہ محبت کا زمین کربلا پہ جو ہوا سجدہ محبت کا اسی سجدے سے ہم نے جانا ہے مانا محبت کا تصور میں کبھی بھی جو کتاب کربلا کھولی کربلا کا نام آ گیا ارے سنیو تڑپ کے اپنے امام کو پکارو اور بولو یا حسین تصور میں کبھی بھی جب کتاب کربلا کھولی تصور میں کبھی بھی جب کتاب کربلا کھولی کہ تصور میں تصور میں کبھی بھی جب کتاب کربلا کھولی نظر کے سامنے آنے لگا نقشہ محبت کا نظر کے سامنے آنے لگا محبت کا نظر کے سامنے آنے لگا نقشہ محبت کا اور محبتوں سے سبحان اللہ سبحان اللہ سنیوں میں مکتا پیش کر رہا ہوں اور اس میں بالکل حقیقت ہے آپ تڑپ اٹھیں گے تڑپ کے بول دیجئے یا حسین سجدہ محبت کا ارے سجدہ محبت کا بدن میں جب تلک تھی جان باقی اے سعید اختر بدن میں جب تلک تھی جان باقی اے سعید اختر بدن میں جب تلک تھی جان باقی اے سعید اختر کہ بدن میں جب تلک تھی جان بدن میں جب تلک تھی جان باقی اے سعید اختر میرے عباس نے چھوڑا نہیں جھنڈا محبت کا میرے عباس نے چھوڑا جھنڈا محبت کا میرے عباس نے چھوڑا نہیں جھنڈا محبت کا زمین کربلا پہ جو ہوا سجدہ محبت کا